جہاں ایک طرف مردان کی خوبصورتی اور ترقی کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، وہیں لاکھوں روپوں کی لاگت سے ٹریفک لائٹس بھی لگائے گئے، مگر ان کو آن کرنا بھول گئے، جس سے ٹریفک اہلکاروں کو ٹریفک کنٹرول کرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس حوالے سے ایس پی آپریشن مشتاق احمد کا کہنا تھا کہ اس کو کام میں لانے کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ جتنے بھی ہمارے یہاں پر سگنلز ہیں چوکس میں، آپ کی بات صحیح ہے، اس میں کچھ آپریشنل ہے اور کچھ نان آپریشنل ہے، اس میں ٹیکنیکل خرابی کی وجہ سے۔ ابھی ہم نے سیریز آف میٹنگ کرائی ہے یہاں پر ٹی ایم اے کے ساتھ، پختونخوا ہائی وے اتھارٹیز کے ساتھ، سی این ڈبلیو کے ساتھ اور این ایچ اے کے ساتھ، اور انشاءاللہ جو ہمارا پلاننگ والا فیز تھا اس سے ہم نکل کر ابھی آپریشنل پلان ہم نے شروع کر دیا ہے، اور سون انشاءاللہ بہتری کی طرف ہم گامزن ہیں، بہت بہتری آئے گی انشاءاللہ مردان ٹریفک میں۔ ٹریفک لائٹس کے نہ ہونے سے ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہو رہی ہے، اور اہلکاروں کے ساتھ ساتھ عوام کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ کیمرامین مقصود کے ساتھ اسفندیار علی شاہ، ڈی این نیوز، مردان۔